पास कोई बैरी बेड़ा ना था, वो कुछ भी नहीं था। एक आदमी था, फारूक आजम उसका नाम था, और वो फारूक आजम खद्दर के पुराने कपड़े पहन के, जिन पे 17 पैबंद लगे हुए थे, वो बैतुल मुकद्दस को फतह करने के लिए जाता है। गुलाम साथ है, गुलाम का नाम असलम है। असलम गुलाम क्या कहता है, ये बात मैं इस्लामी तारीख के हवाले से नहीं कहता, बल्कि मैं एडवर्ड गिबन की वो अंग्रेजी की किताब जिसका नाम हिस्ट्री ऑफ इस्लाम है, जो 22 जिल्दों में फारूक आजम पर उसने लिखी है और इस्लाम की तारीख रकम की है। हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में एडवर्ड गिबन लिखता है कि उमर फारूक इतने बड़े मुल्क को फतह करने के लिए जिस वक्त मदीना मुनव्वरा से चलता है तो गुलाम साथ है। गुलाम ने मुहार पकड़ी हुई है, जरा तवज्जो करें, वाकया आपने पहले भी सुन रखा होगा, लेकिन मैं इसमें एक नई बात आपके सामने लाना चाहता हूं कि उमर फारूक सवारी पे सवार है, गुलाम साथ है। कुछ दूर जाकर उमर फारूक ने गुलाम से कहा कि सवारी रोको। गुलाम कहने लगा शायद अमीरुल मोमिनीन कज़ाए हाजत के लिए आ रहे हैं। जब उसने सवारी को रोक दिया, उमर फारूक नीचे आए, कज़ाए हाजत नहीं की, बल्कि उस गुलाम से कहा कि ए असलम, ये मुहार मेरे हाथ में दे दो। मुहार अपने हाथ में ले ली और गुलाम से कहा तू सवार हो जा। गुलाम कहता है ये रिवायत तो दुनिया में कभी नहीं हुई कि गुलाम सवार हो और आका मुहार पकड़ के आ रहा हो। ए उमर, अमीरुल मोमिनीन, दुनिया क्या कहेगी, लोग क्या कहेंगे? उमर ने कहा दुनिया जो मर्जी कहे, लेकिन उमर यह कहता है कि नौकर सवार होगा, आका पैदल होगा। मेरे भाइयों, इंसानी हुकूक की पासदारी इससे बेहतर भी कोई आदमी कर सकता है। मक्का मदीना से चले, मदियन की बस्ती गुजर गई, इलाके खरासान के गुजर गए, कई इलाके गुजर गए, और तबूक और जनाब जुबैल की बस्तियां गुजर गई, और उसके बाद उर्दन का इलाका आया, तो बैतुल मुकद्दस आया। तो क्या हुआ मेरे भाइयों, बारी बारी फारूक आजम नीचे उतरते हैं, ऊपर चढ़ते हैं, नीचे उतरते हैं, सवारी पे सवार होते हैं। जिस वक्त बैतुल मुकद्दस सामने नजर आया तो क्या मंजर था कि फारूक आजम के फिर नीचे पैदल चलने की बारी थी, असलम के सवार होने की बारी थी। फारूक आजम जब नीचे मुहार लेकर चलने लगे तो असलम ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन ईसाई क्या कहेंगे, यहूदी क्या कहेंगे कि मुसलमानों के खलीफा को, मुसलमानों का खलीफा इतना बेबस और लाचार था कि खुद पैदल था। असलम कहता है मैं उस वक्त हैरान रह गया कि जब उमर फारूक ने जो पांव में जूता पहना था वो जूता टूट गया, और उमर फारूक के एक हाथ में एक जूता पकड़ा हुआ है, दूसरे हाथ में मुहार पकड़ी हुई है। इंसानी हुकूक की इस पासदारी को कायनात में कोई इसकी नजीर पेश नहीं कर सका कि फारूक आजम का टूटा हुआ जूता एक हाथ में था और एक मुहार दूसरे हाथ में थी, और गुलाम सवार था, और बैतुल मुकद्दस के ऊपर तौरात और इंजील की किताबें लेकर लोग बैठे हुए थे, और कुरान ने इसी फलसफे को पहले बयान कर दिया था, ज़ालिका मसलुहुम फित तौराती व मसलुहुम फिल इंजील। मोहम्मद के ये वो खुलफा होंगे जिनकी मिसाल तौरात और इंजील में गुजर चुकी है, जिनका जिक्र तौरात और इंजील में पहले आ चुका है। मेरे भाइयों, ईसाइयों ने इंजील खोली है और उसके ऊपर क्या लिखा है कि जो खलीफा वक्त होगा वो पैदल होगा, मुहार सवार गुलाम होगा। और दूसरी किताब में लिखा है कि फारूक आजम की ऐसी तस्वीर होगी, पुराने कपड़े होंगे, हाथ में जूता होगा। आपस में इख्तलाफ हो गया, पढ़ने वालों का इख्तलाफ हो गया, किसी ने कहा पैदल उमर है, किसी ने कहा सवार उमर है। हजरत उमर फारूक के हाथ में जूता था। असलम ने कहा अमीरुल मोमिनीन, खुदा का वास्ता देकर कहना चाहता हूं कि आपके हाथ में जूता है और मुहार है, ये दुश्मन क्या कहेगा कि इस नौकर को, इस गुलाम को कोई सलीका ना आया, खुदा के लिए आप नीचे से ऊपर आ जाएं। उमर ने कहा कि बारी तेरी सवार होने की है, उमर की पैदल चलने की है। उमर को यह परवाह नहीं दुनिया क्या कहेगी, उमर यह सोचता है तेरा पैगंबर क्या कहेगा। मेरे भाइयों, फारूक आजम पैदल, लेकिन जब वहां पहुंचे तो क्या हुआ, बड़े बड़े ईसाई और बड़े बड़े उनके बिशप और पादरी आगे आए, आगे बढ़े, आजम से मुलाकात हुई, और मुलाकात करके चाबियां बैतुल मुकद्दस की फारूक आजम के हाथ में दे दी। फारूक आजम ने फरमाया क्या बात है? कहने लगे हमारी किताब में लिखा है कि मुसलमानों का जो दूसरा खलीफा होगा, जब वो आएगा तो अगर तुमने उससे लड़ाई लड़ी तो तुम्हारा बीज खत्म हो जाएगा, इसलिए चाबियां अपने हाथों से तुम्हें दे रहे हैं। फारूक आजम अंदर चले गए, तवज्जो फरमाएं, फारूक आजम अंदर गए, फारूक आजम ने सजदा शुक्र अदा किया। सजदा शुक्र अदा करने के बाद जिस वक्त चाबियां मिल गई, बैतुल मुकद्दस का कब्जा मिल गया, फारूक आजम
باہر تشریف فاروق اعظم اسی جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں. تھوڑی دیر کے بعد ایک آدمی آیا اور آ کر ایک کاغذ کا رکا فاروق اعظم کو دینے لگا. فاروق اعظم نے کاغذ کا رکا پڑھا اور پڑھ کر کہا کہ یہ جو جگہ ہے یہ میرے باپ کی جاگیر نہیں ہے, یہ میری نہیں ہے, یہ میں اس کا مالک نہیں ہوں. بے شک یہ تم کاغذ صحیح لائے ہو لیکن میں اس کا مالک نہیں ہوں. مجمع لگا ہوا تھا, ہزاروں دنیا بیٹھی ہوئی تھی, عیسائی اور یہودی تماشا دیکھ رہے تھے. مسلمان جو کچھ اس علاقے میں رہتے تھے وہ دیکھ کر خاموش ہو گئے کہ امیر المومنین نے ایک بدو کو یہ تحریر دیکھ کر یہ عجیب جملہ کہا کہ میں اس جگہ کا مالک نہیں ہوں. فاروق اعظم جب باہر نکلے تو باہر نکل کر کچھ لوگوں سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا امیر المومنین باقی ساری باتیں بعد میں پوچھیں گے, پہلے یہ بتاؤ کہ وہ بدو کون تھا, وہ غریب کون تھا جو ایک رکا لے کر آیا تھا اور تم نے کہا یہ جگہ میری نہیں. عمر فاروق کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. عمر فاروق نے فرمایا کہ میری عمر اس وقت 17 سال تھی جب میرا والد اس بستی میں اس علاقے کے اندر بکریاں چرانے آیا اور عمر بھی اس کے ساتھ تھا. میں سارا دن بکریاں بیت المقدس کی بستیوں میں چراتا اور شام اور دوپہر کو آ کر اس بیت المقدس کی دیوار کے نیچے جہاں سایہ ہوتا لیٹ جاتا. ایک دن میں لیٹا ہوا تھا کہ میں نے دیکھا تھوڑی دیر کے بعد جب میری آنکھ کھلی تو ایک آدمی میرے پنڈلی سے کپڑا ہٹا کر میری پنڈلی کو دیکھ رہا ہے, پنڈلی کو دیکھتا ہے, کبھی میرے چہرے کو دیکھتا ہے. فاروق اعظم کہتے ہیں جب میں اٹھ بیٹھا تو کہنے لگا اے نوجوان تیرا نام کیا ہے؟ میں نے کہا میرا نام عمر ہے. تیرے باپ کا نام کیا ہے؟ کہنے لگا باپ کا نام خطاب ہے. جب یہ میں نے کہا تو تھوڑی دیر کے بعد وہ کاغذ لے آیا, کاغذ لا کر کہتا ہے اے عمر اس کاغذ پہ لکھ دو کہ جب میری حکومت اس علاقے میں آئے گی تو یہ جگہ میں تجھے دے دوں گا, یہ بستی تجھے دے دوں گا, یہ خطہ تجھے دے دوں گا. عمر کہتے ہیں میں نے جان چھڑانے کے لیے اسے لکھ دیا کہ میری حکومت کہاں آئے گی, میری حکومت کون لائے گا, میری حکومت یہاں کیسے آئے گی. میں نے لکھ دیا کہ جب میری حکومت ہوگی میں یہ جگہ تجھے دے دوں گا. آج جب بیت المقدس کی چابیاں مجھے ملی تو وہی بدو اپنے لڑکے کو بھیجتا ہے اور وہ بدو تو گھر میں بیمار پڑا ہے اور یہ جوان لڑکا میری لکھی ہوئی تحریر لے کر میرے سامنے آیا اور آ کر کہتا ہے کہ یہ جگہ مجھے دے دو, میں یہ جگہ تجھے دیتا ہوں. تو عمر کہتے ہیں چونکہ یہ جگہ میری ملکیت نہیں ہے, یہ مسلمانوں کا مال ہے, اس لیے میں نے کہا کہ عمر یہ جگہ تجھے نہیں دے سکتا. قرآن نے اسی فلسفے کو بیان کیا کہ ذالک مثلہم فی التوراۃ و مثلہم فی الانجیل. میرے بھائیو عدل و انصاف کی تاریخ میں ایسا سنہرا واقعہ کائنات میں کسی نے نہیں سنا. آج عیسائی اور یہودی کیا کہتے ہیں؟ یہودی اور عیسائی کہتے ہیں کہ دنیا میں ایک عمر اور آ جاتا تو پوری دنیا میں ظلم کا نام و نشان مٹ جاتا. ظلم کا نام مٹتا یا نہ مٹتا؟ میرے بھائیو فاروق اعظم جیسا عدل, فاروق اعظم جیسا انصاف کائنات میں کون لائے گا؟ صرف ایک واقعہ عرض کر کے بات ختم کرتا ہوں, نماز کا وقت ہو رہا ہے. میرے بھائیو فاروق اعظم مسجد نبوی میں, مسجد نبوی کے قریب اپنے مکان میں تشریف فرما. آدھی رات کا وقت ہے, توجہ کریں, آدھی رات کا وقت تھا. ایک آدمی نے دروازہ کھٹکھٹایا, امیر المومنین جاگتے تھے, نیچے اتر آئے. فرمایا امیر المومنین آپ کو نہیں پتا شام میں جو فوجیں گئی ہوئی تھی وہ ملک یمن کی طرف جا رہی ہیں اور مدینہ سے 2 میل کے فاصلے پر انہوں نے پڑاؤ ڈالا ہے, آپ یہاں تشریف فرمائیں. فاروق اعظم نے اسی وقت عبد الرحمن بن عوف کو ساتھ لیا اور جا کر وہ فوجیں جو 2 میل کے فاصلے پر ٹھہری تھیں فاروق اعظم ان فوجوں کا پہرا دینے لگے اور جو پہرے دار تھے ان کو کہا تم سو جاؤ, ہم مدینہ سے نئے پہرے دار آئے ہیں. ان کو نہیں پتا چلا کہ یہ امیر المومنین ہیں. فاروق اعظم اس فوج کا ساری رات پہرا دیتے رہے اور صبح کو فاروق اعظم وہاں موجود تھے. کئی لوگوں کو پتا چلا کہ عمر فاروق تو یہ ہے, تو وہ جو پہرے دار تھے معافی مانگنے لگے. عمر فاروق نے فرمایا نہیں, میرا فرض ہے کہ میں تمہاری نوکری کروں, تمہاری چاکری کروں, یہ میرا فرض تھا. تم مسافر تھے, تم میری رعایا تھے, میرا فرض تھا. جب کھانے کا وقت آیا تو عمر فاروق سالن تقسیم کرنے کے لیے خود بیٹھ گئے. عمر فاروق سالن تقسیم کر رہے ہیں. ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ دائیں ہاتھ سے کھانا کھانے کے بجائے بائیں ہاتھ سے کھانا کھانے لگا. عمر فاروق اس کے پاس گئے, کہنے لگے اے نوجوان تجھے نہیں پتا حضور کی سنت دائیں ہاتھ سے کھانا کھانا ہے, تو بائیں سے کھانا کھا رہا ہے. اس نے کہا عمر تو نہیں جانتا یہ میرا دائیں ہاتھ غزوہ موطا میں کٹ گیا تھا جب میں رسول اللہ کے ساتھ جنگ میں گیا تھا, دیکھو یہ میرا کٹا ہوا ہاتھ ہے. عمر فاروق زاروں قطار رو پڑے, وہ عمر کے قدموں میں گر گیا. امیر المومنین کیوں روتے ہو؟ فرمایا اس لیے روتا ہوں اگر قیامت کے دن رسول اللہ نے پوچھ لیا کہ تیری فوج میں ایک ایسا سپاہی تھا جس کا ہاتھ کٹا ہوا تھا, وہ کھانا کیسے کھاتا ہوگا, وہ کپڑے کیسے دھوتا ہوگا, عمر تو نے اس کا غلام مقرر کیوں نہیں کیا؟ عمر کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں. اے بدو مجھے معاف کر دے, میں قیامت کی رسوائی سے بچنا چاہتا ہوں.
انصاف کے ایسے واقعات تو چشمے فلک نے کبھی نہیں دیکھے. آج برطانیہ کے اندر لوگ کہتے ہیں جناب بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہاں پر جناب علی 8 شلنگ یا 10 شلنگ یا پاؤنڈ ان بچوں کے وظیفہ مقرر ہو جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ برطانیہ میں بچہ پیدا ہوتا ہے وظیفہ مقرر ہو جاتا ہے, لوگ خوش ہوتے ہیں. جناب عیسائیوں کا یہ کارنامہ ہے. عیسائیوں کا کارنامہ نہیں, یہ قانون فاروق اعظم نے بنایا تھا. میرے بھائیوں, انسانی فلاح و بہبود کا ایک ایک قانون پوری دنیا میں فاروق اعظم نے بنایا. سرائے عمر فاروق نے بنائی, مسجد عمر فاروق نے بنائی, فوج عمر فاروق نے بنائی, چوکیاں عمر فاروق نے بنائی, پہرے دار عمر فاروق نے بنائے. رعایا کو ایک ایک آدمی کے گھر جا کر پوچھنے کا پورا طریقہ سلیقہ عمر فاروق نے بنایا. گورنروں کو نوکر عمر فاروق نے بنایا, قاضیوں کو غلام عمر فاروق نے بنایا, وزیروں کو غلام عمر فاروق نے بنایا. لاؤ پوری کائنات میں کتنی حکومتیں بدل گئیں, ایک حکمران ایسا بتاؤ کہ جو بیوہ عورت کا دروازہ کھٹکھٹا کے کہے کہ اے اماں میں تیرا نوکر تیرے دروازے پہ آیا ہوں, اور جب ساری رات اس کے لیے لکڑیاں اور چارہ ڈھوتا رہا, صبح کو پتا چلا کہ دنیا کا خلیفہ یہی فاروق اعظم. ایسا کوئی انسان تو